अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? खाना खा गए? काफ़ी अरसे के बाद मैं आपको आज कुछ पाकिस्तानी कुज़ीन दिखाऊंगी। और जैसे कि आपने मेरे पिछले यूट्यूब में देखा होगा, इसकी क्या नाम है शाना इसका? हालेपिनो चिली हालेपिनो अच्छा, ये जो है मैंने अपने यूट्यूब के इसमें ब्लॉग में डाला है एक बार लास्ट ईयर। और ये भी मेरा जो है होममेड है। ये समोसे और रोल की रेसिपी भी आप लोगों ने यकीनन देखी भी होगी। मैंने रमज़ानों में अपने इस घर में आप लोगों के साथ यूट्यूब पे प्लेटर शेयर किया था। तो आज मेरे घर में एक ख़ास दिन है। मैं वतन से मतलब बैरून मुल्क से वापस आने के बाद मेरी अपनी प्यारी दोस्तों के साथ हमारा एक हाइटी है, और इसलिए मैंने कहा कि कुछ आप लोगों के साथ मैं छोटे क्लिप्स शेयर करूँगी। और आज मेरे घर में दुआ भी है ख़ास, तो इंशाल्लाह ताला मैं आपको छोटे छोटे क्लिप्स दिखाऊंगी। देखते रहें सिमी खान किचन और हमारे पाकिस्तानी स्टाइल देखें, लाइफ स्टाइल देखें। स्पेशली नीना, दिस इज़ फॉर यू, दिस इज़ अ हाई टी फॉर माई लवली सिस्टर्स एंड फ्रेंड्स। तो सो मैनी देयर आर माशाल्लाह पाकिस्तानी हाई टी, लाइक पाकिस्तानी फूड्स। तो चले फिर देखते रहे सिमी खान किचन, फिर मैं आपको कुछ देर में मिलती हूँ। सूरह रूम की जो है आयत 21 मैंने सॉरी वापस मैंने डाल दिया था, करेक्शन कराई थी ग्रुप पे कि ये 21st आयत है सूरह रूम की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और उसकी कुदरत की निशानियों में से ये है कि उसने तुम्हारी ही जिन्स की बीवियां बनाई ताकि तुम उनके पास सुकून पाओ, और तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और सुकून को पैदा किया। बेशक इसमें उन लोगों के लिए बहुत सी निशानियां हैं जो और फिक्र करते हैं। तो बस ये वाली आयत को मुझे आयत खुद भी बहुत ज़्यादा यानी कि ऐसा दिखता है कि इस पर गौर व फिक्र जितना मैं करती हूँ वो नई उसमें से ऐसे एस्पेक्ट्स निकल के आते हैं कि हाँ इसको भी इस तरह भी देखा जाए, इसको इस तरह भी देखा जाए। और कितना सुभान अल्लाह ताला की ये ऐसी बातें हैं कि आपको पता चलता है कि कितनी जगहों पर ना ये फिट हो रहा होता है। अच्छा, अब जो है मैं एक्चुअली ये मैंने स्कॉलर को सुना, और बड़ी यंग थी, मुझसे भी छोटी है वो, लेकिन उन्होंने माशाल्लाह पूरा कोर्स किया अपना, और उन्होंने फिर उसके बाद जो है कॉन्वर्ट है ये, और इनके हस्बैंड का इंतकाल ठीक है। ये पूरी दुनिया में मुसलमान सोसाइटी पर आया हुआ है कि डिवोर्स रेट जो है तो उन्होंने उसी के हवाले से अपने वहाँ पे अमेरिका में ये अपना कंडक्ट किया, और उनका यही था कि मैसेज फॉर द मुस्लिम्स कपल फ्रॉम द डार्क साइड कि जिसने अभी उसने भी वो अभी विडो हुई थी, तो उसने वो बताया कि उसने क्या चीज़ें जो हम और भी लोग ग्रांटेड ले लेते हैं, तो क्या कमियाँ, और जो माशाल्लाह है शादीशुदा कपल, माशाल्लाह अल्लाह उनके शोहरों को सलामत रखे, उनको सदा सुहागन रखे, आमीन। तो वो क्या चीज़ों को गौर फिक्र करें। और ये आयत भी यही बोल रही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद बोल रहे हैं हमारा करियर होता, हमने अपने करियर को बहुत वक्त दिया होता और हमारा करियर होता, और या तो देखो फैमिली भी अगर हो ना,
اگر میں کسی کی سمجھو میں نے شادی نہیں کی لیکن میں اپنے ماں باپ کے لیے تو بڑی آگے بڑھ کے کام بھی کر رہی ہوں, وہ میرا گھر ہے, میرے ماں باپ کا گھر میرا گھر ہے, تو میں یہی بولوں گی نا. میرے بھائیوں کی شادیاں ہو گئی ہیں, میری بھاوجیں آ گئی ہیں, کیا وہ گھر میرا رہا؟ جن کے لیے ماں باپ کے لیے اگر میں اپنی زندگی وہ کر رہی ہوں کہ اللہ رب العزت ہم جانتے ہیں, ہم قرآن پر ایمان لائے ہیں اور اس پر تو نے اس طریقے سے ہمیں بولا ہے, کیا کتنی شکر گزاری کا مقام ہے ہم عورتوں کے لیے کہ ہم اب سب اپنے گھروں میں بیٹھی ہیں, ہم سب اپنے شوہروں کے ساتھ الحمدللہ رہتی ہیں. بس یہی ہے کہ اس آدمی پہ نا ہم تھوڑا رحم کریں جو ہمارا شوہر ہے, اسی کے لیے یہ سب کچھ جو ہے نا, کیونکہ دیکھو اس کے حصے کا سوال جو اللہ نے کرنے نا وہ اس سے کرنے ہیں, جو اللہ نے اس سے سوال کرنے ہیں نا وہ ہم اس سے کر رہے ہوتے ہیں, اور جو سوال ہمیں اپنے آپ سے کرنے ہوتے ہیں نا وہ ہم نہیں کر رہے ہوتے. تو اگر وہی والی بات ہے یہ کہ ادھورا پن رہتا ہے عورت میں, اگر تو مجھے یہ بتاؤ کوئی سکسیزفل عورت بتا دو, چلو کریئر وائز ہی دیکھو, وہ اپنے آئی ایم 43.5, اب میں دیکھوں ایٹ دس ایج. اچھا یہ ہے کہ بایولوجیکلی اللہ رب العزت نے عورت کو بنایا ایسا ہے کہ آفٹر 21-22 اب ہم لوگوں نے ان پر یہ ڈال دیا کہ ٹھیک ہے کریئر کو پرسو کرو, تم پڑھو, تم لکھو اور تھوڑا سا کچھ مارجن اپنے آپ کو دو, ٹھیک ہے گھر بھی بسا لینا بعد میں, بٹ ہم نے اس پر اتنا اس کا فوکس کیا, اس کی پرائرٹیز نا ہمارے بچوں کی اور بیٹیوں کی بھی چینج ہو چکی ہیں. اب وہ پہلے یہ ہوتی ہے کہ پہلے تو میں ایک ڈینٹسٹ ہوں, پہلے تو میں ایک بزنس پڑھنے والی ہوں, اپنا تعارف بھی ایسے ہی کراتی ہے لوگوں میں, اور یہ کہ میں ایک ہوم میکر بنوں, ہاؤ بورنگ یا ہاؤ ڈیگریڈنگ, یا میں اپنے دوستوں کو یہ بتاؤں کہ میں ایک ہوم میکر ہوں, وہ تو ہم بائی دا وے ہو رہے ہوتے ہیں, بائی دا وے ہمیں, اور اللہ رب العزت نے تو ہمیں مین رول یہی دیا ہے. اسی لیے نا کیا ہو رہا ہے کہ وہ ایک جو جنریشن نے یہ غلطی کر دی ہے, اس کی وجہ دیکھو آئسولیٹڈ کیسز ہوں گے اپنی جگہ پہ, یہ پوری ایز سوسائٹی ہم فیل کر رہے ہیں, اور ہم مسلمس ہو کے ہماری شان کے خلاف تھا, یہ ہماری شان کے خلاف تھا. ایٹ لیسٹ ٹھیک ہے ویسٹ فیل ہو گئے, ویسٹ تو بہت پہلے اپنے فیملی سسٹم کو اس نے پورا کا پورا جو ہے نا فیل کیا, اب خود اپنی پتہ نہیں کون سی خواہشات کے پیچھے, بٹ ہم لوگوں نے کیسے اس طریقے سے کر لیا. اور اب نا بس یہ ایکسٹرا میرٹل افیئرس کا جو ریشیو ہے اگر دیکھا جائے, جب ویسٹ میں دیکھیں یا ایسٹ میں کچھ ایسی فرینڈس کو جانتی ہوں جو بہت ایکسٹریم اچھی وائف ہیں, ان کے ڈیورسز ہوئی ہیں, دیکھو یہ آئسولیٹڈ, میں آج جو بات کر رہی ہوں جنرلائز کر رہی ہوں, دیز آر آئسولیٹڈ. آدمیوں کی یہ فطرت ہے, اگر آپ ریشیو 100% لیتے ہیں آدمیوں کو تو 40% جو ہے دیکھو اللہ تعالیٰ نے مرد کو بھی دیکھو سورہ نور میں نا 60% ایسے ہیں جو فطرت پر ایکسٹرا میرٹل افیئر چلاتے ہیں. پھر وہ اللہ اس کا معاملہ, ہم نے ان لوگوں پر اپنا نہیں ہوا, ہم نے اپنا گھر سنبھالنا ہے. دیکھو اب بات یہ آ گئی ہے, عورت تو ہمیشہ گھر سنبھالتی ہے, ہمیشہ نہیں, اب کریئر مائنڈیڈ ہے عورت. اب میں نے تمہیں بولا ہے نا کہ ہم نے اپنی بیٹیوں کو پرائرٹیز ہی ان کی بیسٹ اپ ہم نے کی. ہمارے پیرنٹس نے ہماری تربیت ایسی کی تھی کہ بیٹا تمہیں 18 کا ہونا ہے, تمہاری شادی کرنی ہے. ہم جو لبرل پیرنٹس ہیں ہم نے ان کو تربیت ہی کی کہ بیٹا پہلے تمہارا فیوچر ہے تاکہ تم ایک مضبوط بن کے اپنے سسرال میں جاؤ, اور جب مضبوط وہ چیزیں ہوم میکر تو چاہتی ہیں لیکن اپنی لائف کو بیلنس رکھنا چاہتی ہیں. تو یہ نہیں کہ آج کی جنریشن سے یہ جنریشن میں پھر ہاں دے آر رائٹ, بٹ دے آر پھر انہوں نے اپنے اوپر دو رسپانسبلٹیز لی ہیں. بہت اچھا ذکر ہوا, دعائیں خیر ہوئی, اور آج میاں بیوی کے تعلقات کے بارے میں ہمیں بہت اچھی اسپیچ دی میری ایک بہت پیاری بہن نے. اور کراچی میں ایسا موسم بہت آج کل عجیب سا ہوا ہے, اور میری بھی آپ کو آواز سے لگ رہا ہوگا میری کچھ طبیعت ٹھیک نہیں ہے, تو میں اپنی پیاری بیٹی میرب کو بہت دعا کرنا چاہوں گی کہ اللہ اس کو صحت یاب کرے. ہماری بچی بہت بیمار ہے اپنی سینی خالہ کی طرح. تو بہرحال اب میں ساری میری بہنیں جو ہے ہائی ٹی کھا رہی ہیں, پی رہی ہیں مزے کی چیزیں جو کہ آپ کو ہم نے ویڈیو میں دکھایا ہے,
और थोड़ा सा हमने बयान भी आप लोगों को सुनाया है कि अगर कोई गलती हो गई है तो माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि इतना वक्त नहीं होता है कि हम आपको इतनी लंबी बयान दें, और हमेशा की तरह मैं अपनी दोस्तों को कैमरे के सामने नहीं लाती हूँ, तो यकीनी तौर पे आप लोग समझ गए होंगे। तो फिर देखते रहे सिमी खान किचन। अब हम चाय पियेंगे, फिर इंशाल्लाह किसी दिन और आपसे मिलूँगी। हमेशा की तरह जाते जाते पाकिस्तान जिंदाबाद।